هذه الذين استقاموا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. فقال تعالى: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. صدق الله العظيم. محترم دوست اور بزرگو، اللہ جل جلالہ و عمن والہ کا بڑا فضل اور احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو ایمان جیسی عظیم الشان نعمت عطا فرمائی. ایمان دنیا اور آخرت کا سب سے بڑا قیمتی سرمایہ ہے. دنیا دار لوگ مال و دولت کو، سونے چاندی کو، زمین جائیداد کو سرمایہ سمجھتے ہیں، اس کے ملنے پر خوشی اور اس کے چھوٹنے پر ان کو غم و افسوس اس کا رنج ہوتا ہے. مومنین کا سرمایہ وہ ایمان ہی، جیسے قارون کے زمانے میں جب اس نے اپنی مال دولت کو لوگوں کے سامنے ظاہر کیا اور نکلا اپنے خزانے کے ساتھ، جو کچے لوگ تھے انہوں نے اس کے سامان کو، اس کے خزانے کو دیکھ کر یہ جملہ کہا: یا لیت لنا مثل ما اوتی قارون انہ لذو حظ عظیم. کاش کہ ہمارے پاس بھی قارون جیسا خزانہ ہوتا، کہ یہ بڑا خوش قسمت ہے. لذو حظ عظیم، تو اس وقت کے علم والوں نے، دین والوں نے کہا کہ کیسی تم تمنا کرتے ہو، تمہارا ناس ہو، وہی لکھو کہ کیسی تمنا کرتے ہو، جیسے کوئی گوبر کا ڈھیر پڑا ہو اور جاتے ہوئے گزرتے ہوئے کوئی آدمی کہے کاش کہ میرے پاس بھی ایسا ڈھیر ہو. سمجھدار آدمی کیا کہے گا؟ پاگل ہو گیا کیا؟ گوبر کے ڈھیر کی تمنا کرتا ہے. انہوں نے ان کو کہا کیسی تمہاری تمنا ہے، آخرت کا جو اجر ہے وہ بہت بڑھا ہوا ہے، جو اصل بدلہ ہے آخرت اور وہ مومنین کو ملے گا، ایمان والوں کو ملے گا، ان کی نیکیوں کا، ان کے اچھے کاموں کا. تو اصل جو ہے وہ سرمایہ ہے، وہ ایمان ہے، بہت بڑی نعمت ہے. ایمان کے بعد اگر دنیا کی اور کوئی نعمت نہیں ملی کسی کو تو وہ کنگال تلاش نہیں، کیونکہ چند روزہ زندگی کی کچھ نعمتیں ہیں جو اللہ دیتا ہے، لیکن وہ نعمتیں ایسی ہیں کہ جس کے ملنے پر اللہ کی طرف سے شکر کا مطالبہ ہے، اور وہ نعمتیں فانی ہیں، ختم ہو جائے گی. کسی کو مال اللہ نے دیا تو پورا ہو جائے گا، کسی کو عہدہ کرسی دی اللہ نے تو وہ اس کے ہاتھ سے چلی جائے گی، یہ آدمی کرسی چھوڑ کے چلا جائے گا. یہ ظاہری مادی چیزیں ہیں، وہ بھی نعمتیں، لیکن اصلی سرمایہ وہ ہے جو مل جانے کے بعد آدمی سب سے زیادہ خوش نظر آ رہا ہے کہ اللہ کا فضل ہے، اللہ نے ہمیں ایمان دیا. صحابہ کہتے تھے تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے جس نے ہمیں ہدایت دی، الحمدللہ الذی ہدانا لہذا وما کنا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ. کہ اگر اللہ ہدایت نہ دیتا تو کون ہدایت دیتا؟ اس ہدایت پر وہ خوش تھے. اس لیے ایمان کے راستے میں جتنی مشقتیں آئیں اس کو برداشت کر لیا،
جتنی مشقت آئی، اور چونکہ وہ پہلی جماعت تھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، اور اس جماعت کو قیامت تک آنے والی امت کے لیے نمونہ بنانا تھا، تو اللہ تعالیٰ نے اس جماعت کو ہر لائن سے آزمایا، ہر طرف سے آزمایا، جو ان کو نمونہ بنانا تھا. نمونے کو بڑے اچھی طرح بنایا جاتا ہے، سیمپل ہوتا ہے نا، سیمپل اچھی طرح اس کو بنایا جاتا ہے، کیونکہ ان کا اللہ نے انتخاب کیا، اختارہم اللہ لصحبت نبیہ ولاقامت دینہ، کہ اللہ نے ان کا انتخاب کیا اپنے نبی کی صحبت و خدمت کے لیے اور اپنے دین کو دنیا میں زندہ کرنے کے لیے، ولاقامت دینہ، دنیا کو، دنیا میں دین کو رائج کرنے کے لیے صحابہ کی جماعت کا انتخاب ہوا، اس لیے اللہ نے ان کو آزمایا، اور وہ ہر آزمائش میں کھڑے اترے. اس کی سب سے بڑی بنیادی وجہ یہ تھی کہ ان کی نظر میں ایمان کی قیمت تھی، ایمان کی قیمت، جاگیر کی قیمت جس کے نظر میں ہے. بہت سے لوگ دیہاتوں میں زندگی گزار رہے ہیں، اکیلے ہیں، بچوں کی تربیت کا مسئلہ ہے، پرورش تو ہو جاتی ہے کھانا پینا، لیکن تربیت کا مسئلہ ہے. بہت سے پڑھے لکھے رشتہ دار ان کو مشورہ دیتے ہیں کہ آپ شہر میں آ جاؤ، وہاں تعلیم و تربیت کا نظام ہے، مسجد قریب ہے، مکتب قریب ہے. وہ کہتے ہیں ہماری جاگیر وہاں، جاگیر چھوڑ کر نہیں جاتی، کیونکہ جاگیر کی قیمت دل کے اندر اتری ہوئی. وہ اس پر راضی ہو جاتے ہیں کہ بچوں کی تربیت میں کمی رہی تو حرج نہیں، ان کے سامنے ہوتا ہے. لیکن ہماری زمین محفوظ، کہ ہماری باپ دادا کی زمین، باپ دادا کی زمین چھوڑ کے نہیں جاتے. بہت سے لوگ گھر ایسے محلے میں ہوتا ہے جہاں حالات ٹھیک نہیں ہوتے، ماحول خراب ہوتا ہے، لوگ کہتے ہیں نہیں ہمارے باپ دادا کا گھر ہے، اس گھر کی محبت دل میں ہے، دین و ایمان کی حفاظت کے لیے، اپنے بچوں کی تعلیم و تربیت کے لیے وہ گھر نہیں چھوڑتے. ہاں، اگر اس کے مقابلے کی کوئی ایسی چیز دنیا کی مل رہی ہے جو اس سے قیمتی یا اس کی وقار دل میں زیادہ ہے، جیسے بچوں کو ایجوکیشن میں آگے بڑھانا ہے، ان کی عصری تعلیم کے لیے ان کو ڈاکٹر انجینئر بنانا ہے، تو آدمی چھوڑ دیتا ہے، کہ سامنے اس کے سامنے دوسرا ہدف ہے. لیکن دنیا چھوڑ کر سامنے دنیا ہی ہے، دنیا چھوڑ کر دین نہیں ہے. وہ جائے کہ دین و ایمان کی عظمت، وہاں صحابہ کے دل میں دنیا کے مقابلے میں ایمان کی عظمت، دین کی عظمت تھی. تو ہجرت جیسی چیز جس میں ہمیشہ کے لیے گھر چھوڑنے کو کہا، تو صحابہ نے ہجرت کر لی. حفاظت ایمان کا مسئلہ ہے اور ہجرت اللہ کا حکم ہے. تو مکہ ان کا وطن تھا، اور وطن کی محبت تو چھوٹے ایسے دیہات میں جہاں چائے کی ہوٹل نہیں ہوتی، اس کے بھی دل میں محبت ہوتی اپنے وطن کی. اور جہاں بیت اللہ ہے، اللہ کا گھر ہے، اس وطن کی محبت کتنی لوگوں کے دلوں میں ہوتی. لیکن چونکہ سامنے ایمان کا مسئلہ، دین کا مسئلہ ہے، دین و ایمان ان کے قلوب میں، سینوں میں اترا ہوا تھا، یہ ہمارا سب سے بڑا سرمایہ ہے. اس لیے بہت سو کو بیویاں چھوڑنا پڑی ایمان کے لیے، بیوی چھوڑنا پڑی. ابو سلمہ ہجرت کر کے چلے گئے، قصہ مشہور ہے، فضائل اعمال. پھر ام سلمہ بعد میں گئی، وہ آگے چلے گئے ہجرت کر کے. بعضوں کو ماں باپ چھوڑنے پڑے، مصعب ابن عمر رضی اللہ عنہ ایسی شاہانہ زندگی گزار رہے تھے مکے میں، 200 درہم کا جوڑا روزانہ اور بہترین خوشبو استعمال کرتے تھے. عرب کے عرف میں جو ہے خوشبو کا کریز، اپنے ابھی موجودہ زمانے میں موبائل کا کریز ہے، موبائل کا کریز چلتا ہے کچھ کر ایسے وہاں، ان کے وہاں جس کے پاس اعلیٰ خوشبو ہو اور اچھی خوشبو استعمال کرنے والا معاشرے میں وہ اچھا شمار ہوتا تھا. ماں باپ چھوڑنے پڑے، چھوڑ دیے. حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ کو اپنی بیٹیاں چھوڑنی پڑی مکے میں، بیٹیوں سے کسی محبت نہیں ہوتی، اور اپنے ابا بھی تھے، نابینا تھے، ابو قحافہ، ہجرت کر کے گئے وہاں سے، کہ سامنے ہدف جو تھا ایمان اور دین، اس کی عظمت دل میں تھی،
جس چیز کی عظمت آدمی کے دل میں ہوتی ہے آدمی اس چیز پر اپنی جان و مال لگا دیتا ہے, شوق دیتا ہے, جس چیز کی بھی عظمت ہو. پیسوں کی عظمت ہے, دنیا کمانے کے لیے آدمی دنیا کے ملکوں میں پڑا ہے, جس مقصد کے لیے پیسہ کما رہا ہے اس کا مقصد حل نہیں ہو رہا. ایسے ایمان ایک سرمایہ ہے جس سرمایہ کے خاطر حضور علیہ الصلوۃ والسلام اور صحابہ نے اپنا سب کچھ جھونک دیا اور اس کو محفوظ کر لیا کہ سب کچھ جا کر ہماری اصل چیز محفوظ ہو جائے. جو ہمارا سرمایہ ہے وہ ایمان ہے, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اس لیے اعتبار خاتمے کا ہے, آخری وقت تک آدمی اس بارے میں متفکر رہے, آخری وقت تک محفوظ کر لے اسے. آخری وقت میں بھی مرنے والے کو تلقین کرنے کو کہا تو کلمہ تلقین کرنے کو کہا. دنیا میں مرنے والے موت کے قریب ہوتے ہیں, دنیا کی قومیں ان کی چاہتیں پوری کر دیں, اس کی چاہت پوری کرو. کیا چاہتا ہے دنیا کی قومیں جو ہوتی ہے جب ایسا بیمار ہے کہ جو مرنے کے قریب ہے تو لوگ بھائی اس کی جو تمنا ہو پوری کر دو, اب جا رہا ہے دنیا سے, اس کی کیا چاہت. اور یہاں کہا گیا لقین و موتا کم لا الہ الا اللہ, کہ تم اپنے مرنے والوں کو لا الہ الا اللہ تلقین کرو. اور روایت میں حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ جس کا آخری کلمہ لا الہ الا اللہ ہے وہ ضرور جنت میں داخل ہوگا, ضرور جنت میں جائے گا. یہ اہمیت بدلا, یہ چیز یہ اتنی جگہ تاکید اس کی اہمیت سمجھا رہی ہے کہ سب سے قیمتی کوئی چیز ہے تو وہ ایمان ہے, سب سے قیمتی چیز. کسی کو مل گیا ایمان اپنی حقیقت کے ساتھ تو وہ دنیا کا سب سے بڑا انسان ہے. اللہ کیا معیار یہ ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کامل الایمان ہیں, آپ سب سے بڑے ہیں, تمام انسانوں میں سب سے افضل ہیں اس کیٹیگری سے. ایسے قیامت تک کا یہی دستور ہے, اللہ کی نظر میں اچھا وہ ایمان والا ہے. اور پھر ایمان کے ساتھ جو ایمان کے کمالات ہیں جتنے اس کے اندر ہوں گے اتنا اچھا ہے. ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم, کہ تم میں سب سے زیادہ اچھا معزز مکرم اللہ کے یہاں وہ ہے جو تم میں سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والا ہے. جتنا اللہ سے ڈر رہا ہے وہ اللہ کے وہاں اتنا معزز ہے, مکرم. تو ہمارا اصلی سرمایہ یہی ہے. پھر ایمان کے ساتھ اعمال ہے, ایمان کے ساتھ اعمال. اسی لیے ایمان کی 70 یا 77 شاخیں بتائی. پہلی چیز لا الہ الا اللہ کا اقرار کرنا ہے, اور آخری چیز راستے سے تکلیف دہ چیز کو ہٹانا ہے. درمیان میں ایمان کی شاخیں ہیں, حیا ایمان کا شعبہ ہے, پاکی ایمان ہے, نصف الایمان کا الطہارت, شطر الایمان کہ ایمان کا حصہ ہے, پاکی ہے, حیا ہے, یہ صفات ایمانیہ ہیں. صفات ایمانیہ جو ایمان کے ساتھ وابستہ ہیں, جیسے درخت کے ساتھ اس کی شاخیں, پتے, پھل, پھول وابستہ ہوتے ہیں. اگر خالی اکڑا کھڑا رہ گیا, تنا ہی رہ گیا تو وہ درخت نہیں ہے, بے فائدہ درخت. نہ اس کا چھاؤں ہے اس کے نیچے, نہ اس میں پھل ہے, نہ پھول ہے. ایسے ایمان اس کے صفات کے ساتھ ہے. جب ایمان دل کی گہرائیوں میں اترتا ہے تو آدمی ان صفات سے متصف ہوتا ہے, اللہ کا ڈر اور حیا, پاکی, یہ چیزیں ایمان کے ساتھ وابستہ ہیں. جتنا اندر دل میں ایمان اترے گا اس ایمان کے بقدر یہ سارے صفات اندر اترتے جائیں گے. اور ایک وہ انسان جس کی زندگی غلط تھی, ایمان کی وجہ سے زندگی کا رخ بدل جائے گا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو جماعت تیار ہوئی صحابہ کی, ان کی اکثریت وہ ہیں. کچھ وہ لوگ تھے جن کے جاہلیت کے دور سے ہی ان کے اندر صفات تھے, جیسے ابو بکر رضی اللہ عنہ. کبھی انہوں نے جاہلیت میں بھی بت پرستی نہیں کی, وہ پہلے سے غلط سمجھتے تھے.
بقیہ جو زیادہ مجمع تھا ان میں تو وہی تھے غلط زندگی کا عادی، شراب، جوا، زنا اور جتنے سارے اور خرابیاں ہوتی، لیکن جیسے ایمان قبول کیا رنگ بدل گیا۔ ایمان جب اپنی جگہ پہنچتا ہے، ایمان جب اپنی جگہ پہنچتا ہے تو آدمی کا رنگ بدل جاتا ہے، اور آدمی میں جتنی صلاحیتیں ہیں ان صلاحیتوں کے استعمال کا طریقہ بدل جاتا ہے۔ آدمی میں دیکھنے کی صلاحیت بڑی اچھی صلاحیت ہے، ایمان نہیں آدمی کے پاس تو آدمی اس سے غلط دیکھے گا، جیسے ایمان اندر آئے گا تو آدمی کی دیکھنے کی صلاحیت اب استعمال ہوگی۔ یہی آنکھ جو پہلے بے حیائی اور غلط فحش چیزوں کو دیکھا کرتی تھی، اب یہ آنکھ جو کسی غریب کو دیکھے گی، مزدور کو دیکھے گی، یتیم کو دیکھے گی، اس آنکھ کا آنکھ کے دیکھنے کا انداز بدل جائے گا۔ یہ ہاتھ وہی ہے جو ظلم کے لیے اٹھتا تھا، اب مظلوم کی حمایت میں اٹھے گا۔ مال عیاشی اور فحاشی پر لگتا تھا، اب وہی مال اللہ کے دین کی بلند سرقدمی کی بلندی پر لگے گا۔ یہ ایمان کا اثر ہے، اسی لیے حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے اس محنت میں ہر نکلنے والے کو اسی کی تاکید فرمائی کہ وہ اللہ کے راستے میں نکل کر اپنے ایمان پر محنت کریں، کہ جب اندر یہ جڑ پر محنت ہو جائے گی اور اندر سے جڑیں تر ہو جائے گی، اس کو پانی ملے گا تو اس کے ذریعے سے تنے کو پانی ملے گا، اور تنے سے شاخوں میں پانی جائے گا، اور شاخوں پر پتے ہرے ہو جائیں گے، اور پھر اس کے پھول اور پھل اس پر آئیں گے، پھر وہ پھل بڑے ہوں گے اور اس میں مٹھاس آئے گا۔ لیکن اصل جو بنیاد اس کی جڑ، جڑ اس کی اصل بنیاد، اسی لیے اس پر محنت کروانے کو کہا، اساس ہے، بنیاد ہے۔ یہ ایک آدمی جڑ کو مضبوط نہیں کر رہا، روزانہ تنے کو پانی پلا رہا ہے، یا شاخوں کو پانی پلا رہا ہے، یا پتوں کو پانی پلا رہا ہے، یہ کارگر نہیں ہوگا، مفید نہیں ہوگا۔ اس لیے ایمان پر محنت کروائی جا رہی ہے، اور اللہ کا دستور ہے کہ آدمی محنت جس نیت سے کرے گا اس نیت کے بقدر اللہ کی طرف سے اس کی محنت کا عوض بدلہ ملے گا۔ اگر ہماری محنت میں نیت ہماری یہ ہے کہ ہم اپنے آپ کو بنانے کے لیے، اپنی ذات کو سنوارنے کے لیے، اپنے ایمان کی تکمیل کے لیے کام کریں، اپنے ایمان کی تکمیل کے لیے کہ ہمارا ایمان بنے، یہ ہماری پہلے دن سے لے کر آخری دن تک ہر وقت ہم محتاج ہیں، ہر وقت محتاج۔ جیسے مالدار آدمی ہر وقت خطرے میں اپنے خطرہ محسوس کرتا ہے، دکاندار آدمی ہر وقت خطرہ محسوس کرتا ہے، بہت بڑا بزنس مین ہو گیا بے پرواہ نہیں ہو جاتے ہیں، لاپرواہ نہیں ہو جاتا ہو، بلکہ جتنا بزنس بڑھتا ہے اتنا چوکنا ہوتا جاتا ہے، انتظامات اس کے کرتا ہے ہر طرف سے کہ کاروبار پروان بھی چڑھے اور محفوظ بھی رہے، بلکہ جتنا اس کا نام ہوتا جاتا ہے اتنا زیادہ یہ ڈرتا ہے کہ ہماری دکان کا نام ہو گیا، ذرا سی کوئی بدعنوانی ہوئی تو ہماری چوک جو ہے وہ نقصان پہنچائے گی۔ چھوٹے تاجر اتنے نہیں ڈرتے گاہکوں سے، بڑے تاجر زیادہ، کہ اگر ایک گاہک بزدن ہو کر چلا گیا تو پتہ نہیں کتنوں کو بزدن کر دے گا، رسپانس دیتے ہیں، اپنے آدمیوں سے کہتے ہیں کہ ہر ایک سے اچھی بات کریں، کوئی پرابلم ہے سالو کریں، شکایت پیٹی لگا دیتے ہیں، جہاں بڑی تجارت ہو گئی، بڑا کارخانہ، بڑی فیکٹری ہوئی تو فوراً لکھ دیتے ہیں کہ بھائی کوئی تکلیف ہے، فوراً لکھے ہم کو، کمپنی کو خبر کریں، مینیجر تک پہنچے، رابطے نمبر لکھ دیتے ہیں، مینیجر کا ہی نمبر، کوئی بات ہے ورکروں سے بات نہ کریں، سیدھے اوپر بات کریں۔ وہ اندر کا ایک ڈر ہوتا ہے کہ کہیں بدعنوانی شروع ہو کر ہمارا نام خراب نہ ہو جائے، چوکن نہ ہوتا جاتا ہے۔ ایسے جتنا آدمی ایمان و عمل کے راستے پر ترقی کرتا ہے وہ چوکنا ہوتا جاتا ہے، اتنا اس کا ڈر بڑھ جاتا ہے، اس کا ڈر بڑھتا ہے۔ ابو بکر رضی اللہ عنہ کے مشہور قصے لکھے، باوجود یہ کہ تمام مومنین میں سب سے زیادہ بڑا ہوا درجہ اور رتبہ ہے نبیوں کے بعد، تمام انسانوں میں سب سے افضل ہے جو ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، تو جتنا بڑا ان کا درجہ ہے اس درجے کے بقدر خوف بھی اتنا ہی خوف،
حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا اتنا بڑا رتبہ، اتنا بڑا مقام، اتنا بڑا درجہ، تو اتنا زیادہ خوف بھی ہے. یہ علامت ہے اس کی کہ ایمان اپنے کمال پر پہنچا ہوا ہے. جب ایمان کمال پر پہنچتا ہے تو آدمی کے سامنے اپنے نقائص آتے ہیں، اپنے نقائص آتے ہیں، اپنی کمزوریاں سامنے آتی ہیں. جیسے آئینہ جتنا چمکدار ہوگا نا، اچھا آئینہ جتنا صاف ستھرا ہوگا، وہ صاف ستھرے آئینے میں چھوٹا سا دھبا، چھوٹا داغ بھی نظر آ جائے، چھوٹا سا بال، بال کا چھوٹا ٹکڑا ہے، بالکل چھوٹا حصہ ہونٹ پر لگائیں، سیدھا آدمی آئینہ دیکھ رہا ہے تو دکھا رہا ہے، دیکھیے کہ آپ کے ہونٹ پر بال، ایک چھوٹا سا تنکا جو آنکھ کے اندر آیا ہے وہ آئینہ دکھا دیتا ہے. اور جتنا دھندلا آئینہ ہوگا، آئینہ دھندلا ہے تو بڑی چیز بھی نہیں دکھاتا ہے. بعض مرتبہ ہوتا ہے دھندلا ہو جاتا ہے، پرانا آئینہ ہوتا ہے، آدمی اندر قریب جا کر دیکھنا پھر بھی اس کے دانت نہیں دکھتے اندر. یہی حال ہوتا ہے ایمان کا. جب ایمان صاف ستھرا اور مضبوط ہوتا ہے تو آدمی کے نقائص آدمی کے سامنے آتے ہیں. یہ ایمان کی علامت ہے، آدمی کی اپنی کمزوریاں سامنے آتی ہیں اور پھر آدمی اس کو صحیح کرنے کی کوشش میں لگ جاتا ہے. نماز کی کمزوریاں سامنے آتی ہیں، آدمی سوچتا ہے میں اتنے سال کا نمازی ہوں، پہلی صف میں پڑھ لیتا ہوں، باجماعت پڑھتا ہوں، تکبیر اولیٰ کے ساتھ پڑھتا ہوں، لیکن میرے رکوع سجدے کیسے؟ اچھا سے اچھا کر کے پھر سوچتا ہے کہ رکوع ٹھیک ہوا نہیں ہوا. لوگوں کو بتائے گا بھائی میرا رکوع دیکھ لو ذرا، میرا رکوع ٹھیک ہے نہیں، میرا سجدہ ٹھیک ہے کہ نہیں. اچھے قرآن اس کو اندازہ ہے، پھر بھی کوئی اچھا قاری مل گیا تو اس کو سنائے گا کہ قاری صاحب ذرا میری سورہ فاتحہ سنو، میری سورہ فاتحہ ٹھیک ہے کہ نہیں. ہر وقت وہ اس خوف میں رہے گا کہیں کوئی اندر گرے سے نئی گاڑی آدمی کمپنی کی لایا ہے، دو مہینے ہوتے ہیں، تین مہینے فوراً سروس اسٹیشن چلا جا، ذرا چیک کر لو بھائی، سفر میں جا، لمبا سفر ہے، ٹائر چیک کر لو، انجن چیک کر لو، یہ چیک کرو. بھائی اچھی گاڑی چل رہی ہے گھر سے چل کر آئی یہاں تک، بھائی سفر لمبا ہے ذرا چیک کروا لو. کچھ نہیں تو آدمی بھائی برابر دیکھ لیں، اور آج کل تو باڈی چیک اپ کا زمانہ ہے، بورڈ لگتے ہیں باڈی چیک اپ 500 روپے میں، 700 روپے میں، فری میں. کچھ نہیں ہے، آدمی کو دوست کے ساتھ گیا تھا وہ بھی بیٹھ جاتا ہے، ذرا مجھے بھی دیکھ لوں. آدمی کو ڈر ہے بیماری کا، حالانکہ تندرست ہے، کوئی علامتیں نہیں ہے بیماری، کوئی علامت. ڈاکٹر منع کرتے ہیں کہ صاحب رپورٹ نکال کے کوئی فائدہ نہیں، بولے نکال دو کیا حرج ہے، 500,000 جائیں گے پتا تو چل جائے گا. کہ اس کا ماحول ہے، دور صحابہ میں ایمان اور عمل کی سلامتی اور حفاظت کا ماحول تھا، تو اس ماحول میں ہر آدمی اپنے ایمان و عمل کی سلامتی کی فکر میں تھا. حنزلہ رضی اللہ عنہ گھر سے نکل پڑے کہتے ہوئے پکارتے ہوئے نافق حنزلہ، کہ حنزلہ منافق ہو گیا. حالانکہ 5 وقت نمازی حضور کی صحبت و خدمت میں رہتے ہیں، آپ پر ایمان لائے ہیں، آپ کی صحبت نصیب ہوئی ہے، لیکن نکل پڑے گھر سے کہ حنزلہ منافق ہو گیا. کیا وجہ ہوگی؟ راستے میں حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ میرے ان سے کیا ہوا، حنزلہ کیوں منافق ہو گیا؟ کہہ رہے ایسا ہوتا ہے، حضور کی مجلسوں میں ہوتے ہیں تو جنت جہنم سامنے ہوتی ہے، گھر جاتے ہیں تو یہ حال باقی نہیں رہتا. حضرت ابوبکر کہہ رہے ہیں کہ حنزلہ یہ بات تو مجھے بھی پیش آتی، آج کل نہیں ہوتا ایک نکلتا ہے کہ پنڈلیوں میں درد ہے، ہاتھوں میں ایسا ہو رہا ہے، سر بھاری ہو رہا ہے، تو ڈاکٹر ایسا کہہ رہے ہیں مجھے لگتا ہے شوگر، تو ذرا مجھے بھی ایسا ہوتا ہے، چلو دونوں ٹیسٹ کرا دو، جاتے ہیں ساتھ میں. تو حضرت ابوبکر کہہ رہا بھائی مجھے بھی یہ تو پیش آ رہا ہے، چلیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جا کر پوچھتے ہیں کیا ہے. تو حضور علیہ السلام کے پاس پہنچے اور پورا حصہ عرض کیا کہ رسول اللہ ایسا ایسا ہوا. پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کرنے کوئی ایسی بات نہیں، یہ تو ہونا، یہ انسان ہے، طبیعت کا میلان، طبیعت کا میلان جو ہے عدل بدل ہوگا. جس ماحول میں آدمی جائے گا اس کا اثر لے گا، اور آدمی کے ساتھ ضرورتیں ہیں، کھانا پینا ہے، بھوک لگے گی تو کھانے کا میلان بڑھ جائے گا عبادت کے مقابلے میں. بیوی بچوں کا آدمی کو تقاضا ہے ان کے ساتھ رہنے کا، تو ایک فضا تھی اس کی، ایک فضا تھی. اس محنت سے بھی یہی چاہا جا رہا ہے، بنیادی چیز احساس، احساس آدمی کا، احساس بیماری کا، احساس والا علاج کرائے گا اور پھر علاج پر جو خرچہ ہوگا منظور کر لے گا. احساس ہے مجھے بیماری ہے، اس علاج کے لیے جتنا وقت فارغ کرنا پڑے گا کرے گا، جب تک ڈاکٹر نہیں کہے گا، اطمینان نہیں دلائے گا وہاں تک آرام کرتا رہے گا. ایسے یہ ہمارا علاج ہے،
دعوت کے اس مبارک راستے سے ہر فرد امت اللہ کے راستے میں نکل کر اپنا علاج کریں، اپنے ایمان کو اپنے عمل کو ٹھیک کریں اور روزانہ اس کی محنت کریں۔ کوئی بھی کام تسلسل سے اگر ہیں، مسلسل ہیں، تو وہ کارآمد اور مفید ہیں، اس کے نتائج بہت جلدی مل جائیں گے۔ ایک تعمیر ہو رہی ہے گھر کی، مسلسل کام چلا، 6 مہینے میں مکان کھڑا ہو گیا، پوری کمپلیٹ ہو گیا، تکمیل ہو گئی۔ اور اگر تسلسل نہیں ہے 2 سال 4 سال ہو جائیں گے، تکمیل نہیں ہوگی اس کی۔ اس لیے اس راستے میں اعمال کی پابندی کے ساتھ، اس لیے کہ آدمی کی تربیت اعمال سے ہوتی، تربیت اعمال سے، جتنا اہتمام، یہ جو اعمال ہیں دن بھر کے 24 گھنٹے کے، خروج کے زمانے میں خصوصاً جن عملوں کو کہاں جا رہا ہے کہ دعوت دیں، کچھ سیکھیں، سکھاویں، ذکر، عبادت، خدمت، یہ جو اعمال ہیں، اعمال دعوت، جس کو حضرت مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ اعمال تربیت یا اعمال ہدایت سے تعبیر کرتے تھے، اعمال تربیت یا اعمال ہدایت، دعوت، تعلیم اور تعلم یعنی سیکھنا سکھانا، ذکر اور عبادت اور خدمت، تو یہ ایک مشق ہوتی ہے خروج کے زمانے میں، کہ آدمی اس کی ایسی مشق کر لے، ایسی مشق کر لے کہ اس کا عادی بن جائے، دعوت دینے کا عادی بنے، مزاج دعوت بنے، ہمارا مزاج دعوت، کہ خالی گشت میں گئے وہاں دعوت نہیں، 5 گشت تو دعوت کا مزاج بنانے کے لیے، ہمارا مزاج دعوت کا مزاج بنے۔ پھر یہ آدمی دکان پر جائے گا، 4 مہینے لگا کر، چلا لگا کر اپنی دکان پر بیٹھا ہے، مزاج دعوت کے ساتھ دکانداری کرے گا، مزاج دعوت کے ساتھ، اور علم الہی کی روشنی میں دکانداری کرے گا۔ چوتھا نمبر، تیسرا نمبر ہے علم، حال کامر، دکانداری ابھی ترازو ہاتھ میں ہے، اللہ کا کیا حکم ہے، ترازو ہاتھ میں ہے، اللہ کا کیا حکم ہے، گاہک سے بات کر رہا ہوں، کیا حکم ہے اللہ کا، اس سے کیا بات کی جائے گی، کیا نہیں کی جائے گی، سامان اٹھا کر دے رہا ہوں، کیا حکم ہے، اس سے پیسے وصول کر رہا ہوں، حکم کیا ہے، فرض کے درجے کا حکم کیا ہے، مستحب درجے کا کیا حکم ہے۔ فرض کے درجے کا تو حکم یہ ہے کہ جتنا پیسہ لیا ہے اتنا دے دے، جس چیز کا پیسہ لیا ہے وہ چیز دے دے، یہ فرض کے درجے کا حکم ہے، اس میں آدمی کی معافی نہیں ہوتی۔ اور مستحب در کے درجے کا حکم یہ ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، تولو، جھک کر تولو، جھکتا تولو، زن بھر جا، برابری کا تو عدل ہے آدمی کو، کہ ترازو پکڑے، 1 کلو سامان لینے آدمی آیا، 50 روپے دے رہا ہے کلو کے، تو کلو یہاں پورا رکھ کر پورا 1 کلو کرے، یہ تو اس کے اوپر فرض ہے، اس سے کم نہیں کرے گا۔ یہ حال کا امر ہے، جو تیسرا نمبر علم، علم الہی کی روشنی کیا ہے، کہ تاجر کا علم وہاں دکان پر پتا چلے گا، اور ملازم کا ملازمت پر، کہ علم الہی کیا ہے، ملازمت کا وقت 8 بجے سے 6 بجے تک کا، تو اب اس کے اوپر علم الہی آیا ہے، 8 سے 6 کا وقت پورا کرے گا، یہ علم الہی ہے۔ ایسے زندگی کے جس شعبے میں آدمی بیوی کے ساتھ، بچوں کے ساتھ، دعوت کے مزاج کے ساتھ ہوگا، اور علم الہی کی روشنی میں، علم الہی کی روشنی میں کام ہوگا، اس کی مشق ہے یہ۔ جب آدمی اس نیت کے ساتھ، اس استحضار کے ساتھ اللہ کا کام کرے گا، تو دھیرے دھیرے اندر ایمانی پاور جو ہے، ایمانی پاور، ابھی ایسا لگتا ہے کہ یار کیسے ہو سکتا ہے، دکان میں تو ابا بھائی سب ہم ساتھ میں ہیں اور وہی چلتا ہے جیسا پہلے سے، جب یہاں ایمانی پاور آئے گا نا اندر، ایمانی پاور، تو پھر آدمی کو وہ جرأت، وہ ہمت، اور پھر اس آدمی کی اچھی نیت پر اللہ کی وہ مدد جو اصل چیز ہے۔ کوئی بھی کام آدمی سے آسان ہوتا ہے وہ اللہ کی مدد سے ہوتا ہے، مدد الہی پھر اس کے ساتھ ہو جائے گا، آزمایا جائے گا۔ خود اللہ کہہ رہا ہے، فَحَسِبْتُمْ مَن تَدْخُلُوا الْجَنَّةَ فَلَمَّا يَأْتِكُم مَثَلُ الَّذِينَ خَلَوْا مِن قَبْلِكُم مَّسَّتْهُمُ الْبَأْسَاءُ وَالضَّرَّاءُ وَزُلْزِلُوا، کہ تم یہ گمان کرتے ہو جنت میں ایسے ہی چلے جاؤ، فَلَمَّا يَأْتِكُم مَثَلُ الَّذِينَ خَلَوْا مِن قَبْلِكُم
کہ تم سے پہلے جو قومیں آئی ہیں نا ان کے اوپر بڑے زبردست حالات آئے بڑے حالات آئے. ڈاکٹر بننے کا خواب دیکھنے والا 12-15 سال تک محنت کرتا ہے جسم تھکا دینے والی, اور مال اتنا لگاتا ہے سب ختم چوپٹ ہو جاتا ہے, سب ختم ہو جاتا. متوسط طبقہ جو بچوں کو پڑھاتا ہے, ایک تو بڑا طبقہ ہے جن کے پاس بہت دیا ہوا اللہ کا ہے, لیکن جو متوسط طبقہ ہوتا ہے بچوں کو پڑھاتا ہے ڈاکٹر انجینئر بناتے ہیں تو ساری پراپرٹی ان کی ختم ہو جاتی ہے, بیوی کا سونا بھی بیچ جاتا ہے ایک امید پر, ایک امید پر. ایسے اللہ کا کام کرتے کرتے کچھ حالات ہوتے ہیں جو تربیت کے لیے ہوتے ہیں. جیسے پانچویں کلاس کے بچے کا امتحان آیا ہے سالانہ, تو وہ امتحان اس کو چوتھی میں لانے کے لیے کہ چھٹی میں لے جانے کے لیے, بولو نا بھائی, چھٹی میں لے جانے کے لیے کہ اس کو آگے بڑھانا ہے اس لیے ایگزام لائے. اب پانچویں کلیئر کر کے چھٹی میں گیا تو پانچویں سے زیادہ ٹف ایگزام, وہ پانچویں میں لانے کے لیے کہ ساتویں میں لے جانے کے لیے, وہ ساتویں میں جانے کے لیے. اگر یہ مایوس ہو جائے بھائی ہم کیسے ایگزام دے سکتے ہیں, ہم تو غریب آدمی ہیں, ہمارا اتنا ذہن نہیں ہو, وہ وہی رہ جائے گا. ایسے دعوت کے راستے کے بعض حالات ہوتے وہ آگے بڑھانے کے لیے ہوتے. اب آدمی نے 4 مہینے لگائے, چلا لگایا, گھر گیا, مقامی کام شروع کیا اور تھوڑے سے حالات شروع ہوئے تو آدمی گئے اپنے بس کی بات نہیں, حالانکہ اللہ کی طرف سے آیا اس لیے تھا کہ اس کے ایمان و عمل میں, اس کے یقین میں اس کو ترقی دے یا آگے بڑھے, لیکن یہ ہمت ہار کے پیچھے آ گئے. وہ آیا اس لیے تھا کہ اس کو آگے بڑھا. ایک مرتبہ 4 مہینے لگائے, اب دوسری بار تشریف بھائی صاحب وہ تو پہلے میرے تھوڑا سا ہی تھا چلا گیا تھا, باقی اب ہمت ہماری نہیں ہوئی. اب تو بیوی بھی کہہ رہے کہ تم دوسرا سال گئے تھے, بچے کہہ رہے کہ ابا تم تو بار بار چلے جاتے ہو, اور وہ کاروبار والے بھی ایسا کہتے کہ صاحب تم چلے جاتے ہو کاروبار چھوڑ کر. تو وہ امتحان ہے, ترقی کے لیے آتا ہے, ترقی کے لیے آتا ہے, اور یہ چلتا رہے گا, چلتا رہتا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم سن ہجری 8 میں مکہ فتح ہوا, سن ہجری 8 میں, اس کے فوراً کچھ ہی مہینوں کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے رخصت ہو گئے, حجۃ الوداع, اور اس کے بعد کچھ مہینوں میں حضور علیہ السلام رخصت ہو گئے. تو وہاں تک چلتا ہی رہا, چلتا ہی رہا, چلتا ہی رہا. لیکن اصل اگر ہدف ہمارے سامنے ہے, اصل ہدف ہمارے سامنے کہ ہمارے سامنے آخرت, ہمارا یہ کام آخرت کے لیے ہدف ہمارا ہو, تو پھر دنیا بنانے کی لالچ بھی نہیں ہوگی آدمی. باقی یہ تو بڑی محرومی آدمی کی ہے, بڑی بدقسمتی ہے کہ آدمی کام دین کا کر رہا ہو اور حوث دنیا کی بڑھ رہی ہو, کہ آدمی دین کا کام کر رہا ہے, اللہ کو بولتا ہے, آخرت کو بول رہا ہے, جنت کو بول رہا ہے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کی زندگی کو بول رہا ہے, اور آدمی کو بنگلہ بنانے کا چکر ہو رہا ہے اور حوث دنیا کی بڑھ رہی ہے, مالدار بننے کا شوق ہو رہا ہے. ٹھیک ہے آدمی ضرورت کے لیے کاروبار کرے گا, تبلیغ میں کسی کا کاروبار چھڑانا مقصود نہیں, کسی کی نوکری دھندا چھڑوانا مقصود نہیں, وہ کرے گا, لیکن اپنی ضرورت کا کر کے اللہ سے برکت مانگے گا, اسے نمازوں کے اہتمام کے ساتھ, اللہ کے ذکر کے ساتھ, اور اللہ کا حکم پورا کرتے ہوئے علم الہی کی روشنی میں کام کرے گا. یہ کوئی بات نہیں کہ آدمی کام کر رہا ہو دین کا اور اس کی حوث ایسی دنیا کی بڑھ جاوے کہ ایسا کام شروع کر دے جس میں مشتبہ مال آ رہا ہو, جس میں اللہ کے حکم کے خلاف کمائی کرنی پڑتی ہو. اس لیے ہماری کوشش یہ ہو, ہماری کوشش یہ ہو کہ اس کا جو اصل ہدف ہے وہ ہماری ذات مقصود ہے, اللہ کا تعلق ہمارا بڑھ رہا ہو, حضور علیہ السلام والسلام سے محبت بڑھ رہی ہو. محبت جس کی ہوتی ہے اس کی یاد آتی ہے آدمی کو تنہائیوں میں. بعض لوگ جماعت میں چلے چڑھے روتے ہیں, بھائی کیوں ہو رہے ہو آپ, 40 سال کا آدمی, 42 سال, بچے یاد آ رہے ہیں, رو رہا ہے, بچے یاد آ رہے ہیں, بچوں کی محبت دل میں, رو رہا ہے. بعضوں کو ماں سے زیادہ تعلق ہوتا ہے, ماں سے 20-22 سال کا, 25 سال کا نوجوان ہے جماعت میں, رو رہا ہے, کیا ہوا, میری ماں یاد آ رہی ہے. جس سے محبت ہوتی ہے وہ صحابی کہہ رہے ہیں یا رسول اللہ جب بھی آپ کی یاد آتی ہے مجھے نیند نہیں آتی, تو میں آتا ہوں آپ کو دیکھنے کے لیے, آپ کی زیارت ہو جاتی ہے تو تسلی ہو جاتی ہے, آپ نہیں ہوتے تو آپ کے گھر کی زیارت کر لیتا ہوں اس تصور کے ساتھ کہ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مکان ہے, تو پھر مجھے تسلی ہوتی ہے.
تو پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا المرء مع من احب، آدمی اس کے ساتھ اٹھایا جائے گا جس سے محبت کرتا ہوگا، المرء مع من احب، کہ کام کرتے کرتے حضور صلی اللہ علیہ وسلم والا کام ہم کر رہے ہیں، دعوت کا کام ہے، انسانیت کی ہمدردی اور خیرخواہی کا کام ہے، اللہ کے کلمے کی بلندی کا کام ہے، تو یہ کرتے کرتے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت تو آپ کی یاد آ رہی ہو، اور کثرت درود جو صبح شام کم از کم کہاں ہے 100 مرتبہ، وہ تو مشق ہیں، باقی آدمی پھر دن بھر پتہ نہیں کتنی مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یاد کرتے ہوئے آپ کی قربانیوں کو، آپ کے مجاہدوں کو، آپ کی نماز کو، آپ کے صدقہ اور خیرات کو، اور آپ کی معاشرتی زندگی کو یاد کر کے فوراً درود بھیجے گا آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر کہ یا اللہ تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر رحمت نازل فرما، اللہم صلی علی محمد، آپ کو یاد کرے گا، جیسے آدمی کا کوئی آئیڈیل ہوتا ہے تو آدمی اس کی چال کو یاد کرتا ہے، اس کے بیٹھنے کو یاد کرتا ہے، کہیں جاتا ہے تو تذکرہ کرتا ہے، ہمارے فلاں صاحب ایسے چلتے ہیں، بار بار ان کا تذکرہ کرتا ہے، بار بار ان کا تذکرہ کرتا ہے، جو آدمی کا آئیڈیل ہوتا ہے آدمی اسی کا بار بار تذکرہ کرتا ہے، کوئی سیاسی آدمی ہے تو آدمی اس کا تذکرہ، اس کی ہر مجلس، کوئی مجلس خالی نہیں جاتی، ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں، اور حضور علیہ السلام کا حق ہمارے اوپر ہماری اپنی ذاتوں سے زیادہ ہیں، خود کلام پاک میں اللہ جل جلالہ وعم والہ نے فرمایا النبی اولی بالمؤمنین من انفسہم، کہ نبی علیہ السلام کا حق مومنین پر ان کی ذاتوں سے زیادہ ہے، صحابہ میں یہ چیز تھی کہ انہوں نے اپنے تمام تقاضوں کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے منشا پر قربان کر دیا تھا، ان کی کوئی منشا نہیں بچی تھی، صحابہ کی، آپ کی جو منشا، یا رسول اللہ آپ جو فرما دیں، یا رسول اللہ آپ جو فرما دیں، بلکہ خالی اتنا نہیں تھا، آپ کی منشا آپ کے تیور سے پہچان لیتے تھے، آپ کے تیور دیکھ کر، آپ کو کہنا نہیں پڑتا بھائی صاحب ایسا کرو، آپ کا انداز دیکھ کر صحابہ کہ آپ کیا چاہتے ہیں، حضور کیا چاہتے ہیں، کس چیز سے خوش ہو رہے ہیں، کس چیز سے حضور علیہ السلام ناراض ہو رہے ہیں، ایسے آپ کے بعد بھی جب حضور علیہ السلام والسلام کی محبت کا وہ درجہ بیٹھے گا دل میں، تو پھر آپ صلی اللہ، ہم جو قدم اٹھائیں گے اس وقت فوراً آدمی کو پتا چلے گا کہ میرا یہ بایا پیر مسجد میں داخل ہو رہا ہے، کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس سے راضی ہوں گے، آپ کی تو سنت دہنا پیر کی ہے، بیت الخلاء میں دہنا داخل کر دیا فوراً بارہ رہے گا، اسی وقت کھٹکے گا کہ یہ حضور کے طریقے کے خلاف ہے، آدمی داخل کرے گا پیر تو پھر فوراً بارہ جائے گا کہ آپ کے طریقے کے خلاف ہے، کسی سے آدمی نے بات کی اور ایسی بات کر دی جو آپ کے طریقے کے خلاف ہے، فوراً آدمی واپس لے لے گا اس بات کہ بھائی صاحب معاف کرنا، میں نے جو بات کہی ہے وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے خلاف ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی کا دل نہیں دکھاتے تھے، کسی سے کوئی برتاؤ کر دیا ایسا تو فوراً معافی مانگ لے گا بھائی صاحب معاف کرنا، حضور کے طریقے میں ایسا نہیں ہے، بیوی سے، بچوں سے، بھائیوں سے، کہ اصل خوشی خوش کرنا ان کو ہوگا، اللہ کو، اللہ کے رسول کو، ان کو خوش کرنا مقصود ہوگا، پھر اللہ رسول کی رضا پر آدمی اپنے حق قربان کر دے گا مخلوق کے خدا کے لیے، اور ایثار کرے گا، خالی آدمی حق ادا نہیں کرے گا، خالی احسان نہیں کرے گا، بلکہ ایثار کی حد تک کرے گا کہ اللہ رسول کی رضا کے لیے کر رہا ہوں، اپنا پیٹ کاٹ کر کھلا دیا بھائی اللہ کے رسول کا مہمان، اپنے بچوں کو بھوکا سلا دیا، بیوی سے کہا کہ اللہ کے رسول کا مہمان، گھر میں کچھ ہے تو کچھ نہیں ہے، بچوں کے لیے تھوڑا سا ہے، کہ اللہ رسول کی رضا کے لیے اتنا بڑا تقاضا، آدمی بھوک جو ہے نا بھوک کچھ نہیں دیکھتا، آدمی بھوک نہیں، ایسی چیز ہے بھوک، اور ہماری جیسی بھوک ان کی تھوڑی تھی، 1.5 گھنٹے کی، 2 گھنٹے کی بھوک، ہماری تو ابھی کھایا پھر 2 گھنٹے کے بعد کچھ، پھر کچھ پیا، پھر کچھ کھانا ہے، وہاں تو دو دو دن، تین تین دن، 2 وقت 4 وقت 6 وقت 8 وقت گزر جاتے تھے، ایسی بھوک میں ایثار آسان ہے، وہ اس وقت ہے جب اللہ رسول کی رضا، جو ہمارا اخلاص کہ صرف اور صرف اللہ رسول کی رضا ہے، اللہ خوش ہو جائے گا، تو پھر یہ چیزیں آسان ہو جائیں، اس کی یہ عملی مشق ہے ساری تبلیغ میں، یہ 6 نمبر جو ہے نا ہمارے 6 نمبر، اس کی عملی مشق ہے، اور یہ کرتے کرتے دن بدن اللہ کے نام پر جان و مال لگانے کا جذبہ بڑھ رہا ہو، رسمی اور رواجی طور پر نہیں، فلا صاحب جا رہے ہیں ان کے ساتھ ہم بھی چلے جائیں گے، اگر وہ جاتے آپ جاؤ تو ہم آپ کے ساتھ آ جائیں گے، رسمی طریقہ ہے، کیا یہ جا رہے ہیں تو ان کے ساتھ جب تک وہ جائیں گے، وہ نہیں گئے تو ہم بھی نہیں گئے،
या वो ऐसी जगह जा रहे हैं जो हमारी पसंद की है और दूसरी वो जगह है जो पसंद की नहीं है, तो फिर बात नहीं जाए। तो इसलिए इस तौर पर नहीं, अल्लाह का काम समझ करके, मेरे अल्लाह का हुक्म है, कुन अंसार अल्लाह, ये मेरे रब ने पुकारा है, मेरे अल्लाह ने कहा है, ऐ ईमान वालों अल्लाह के मददगार बन जाओ, कुन अंसार अल्लाह, अल्लाह की मदद करेंगे, अल्लाह के दीन की मदद करेंगे। इस नस्बत पर फिर आदमी, जैसे आदमी अपनी नौकरी करता है कि कभी इस डिस्ट्रिक्ट में भेज दिया, दो साल के बाद उसको भेजा दूसरी डिस्ट्रिक्ट में भेज दिया, दो साल के बाद अकेले को भेजते हैं, नौकरी वालों की कोई जमात बनाते हैं, बोलो ना भाई, कलेक्टर डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर होते हैं उनको जमात बना के भेजते हैं कि भाई आप अभी महाराष्ट्र के अच्छे एरिए में थे, बंबई, नवी मुंबई में, नेरोल में, माशाल्लाह यहाँ पे, अब यहाँ से आपको भेजा जा रहा है किसी बंजर जिले में, तो आपका तबीयत लगे, आप मानूस रहे, इसके लिए आपके साथ एक जमात बनाते ताकि आपको दिल लगे। वो तो सारी रियायत तबलीग में होती है कि भाई कम अज कम एक साथी इनके साथ हो जाए और ये हो जाए वो हो जाए, ये जज्बा अंदर का बने, रात के अंधेरे में, दिन के उजाले में अल्लाह के दीन का जो तकाज आएगा। ये चार महीने तो इसलिए हमारे लगवाए बुजुर्गों ने, ये चार महीने लगाकर ये जज्बा हमारा बने कि रात के अंधेरे में, दिन के उजाले में अल्लाह के दीन का जो तकाजा आएगा हम पसोपेश नहीं करेंगे। ऐसे जज्बात अंदर बन रहे, ऐसे जज्बात अंदर बन रहे, ये मकसूद है इस मेहनत। और ऐसे अफराद तैयार हों दुनिया में कि जो, जिनके सामने दीन मुकद्दम, अपनी हर हाजत पर, अपनी हर जरूरत पर, अपनी हर फैसिलिटी पर अल्लाह का दीन मुकद्दम है, कि अल्लाह के दीन का जिस वक्त का जो तकाजा होगा हम पसो पेश नहीं करेंगे, अपने आप को अपने बुजुर्गों के मशवरे के ताबे रखकर चलाएंगे, जिस वक्त वो जहां कहेंगे करेंगे। जैसे सहाबा ने अपने आप को हुजूर अलैहिस्सलाम के ताबे करके अपने आप को चलाया और अपने सारे जज्बात को, अपने सारे आखिरी जो मरहला आया सहाबा पर, वो जज्बात की कुर्बानी का आया, जज्बात की कुर्बानी। और बुरा जज्बा नहीं था भाई उनका, ये बुरा जज्बा था, वो छुड़वाया हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उमरा करने का जज्बा था। सुलह हुदैबिया का जो मौका है वो आखिरी मरहला है, इम्तिहानात में एक बड़ा इम्तिहान था, सख्त इम्तिहान था, वो जज्बे का इम्तिहान था कि अल्लाह के लिए जज्बा कुर्बान। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया कि भाई हलक करवा दो, समझ में नहीं आ रहा था किसी को, या रसूल अल्लाह, बोले भाई रोक रहे हैं क्या करेंगे अब, सुलह करेंगे, या रसूल अल्लाह हम तो लड़ेंगे इनसे, हम लड़ेंगे इनसे, हम आपका साथ देंगे पूरा, लेकिन हुजूर साहब ने कहा नहीं, सुलह करनी और हलक करना है, उमरा करने से पहले, उमरा बाद में कजा कर देंगे, समझ में नहीं आ रहा किसी को, हुजूर ने फरमा भी दिया कि हलक कर दो, लेकिन चूंकि वो अच्छा एक जज्बा था फौरी तौर पर, हुजूर अली सलाम भी सोच रहे हैं क्यों आज ऐसा हो रहा है, उम्मुल मोमिनीन ने आपको राय दी किया रसूल अल्लाह, ये तो सब दीवाने हैं, जान निसार हैं, आप हलक करना शुरू करेंगे अभी सब हो जाएंगे। हुजूर अली सलाम ने अपना हलक जैसे करना शुरू किया तो सब ने हलक कर दिया और अपने अच्छे जज्बे को कुर्बान कर दिया, अच्छा से अच्छा जज्बा था उमरा करने का, तवाफ करने का जज्बा कर दिया कुर्बान, अल्लाह रसूल के लिए इसको कुर्बान कर दिया। तो ये जज्बात हमारे बन जा रहे हैं, ये मकसूद है इस मेहनत से, इसलिए नीयत करें, इरादा करें कि इंशाअल्लाह हम अपनी इस नीयत के साथ अपने अंदर दीन लाने के लिए और पूरे आलम में ऐसी फिजा बने, कयामत तक आने वालों ऐसे अफराद तैयार हों, इसके लिए इस काम को करते रहेंगे, करेंगे इंशाअल्लाह भाई, करेंगे, कौन कौन करेंगे, सभी नियत करें इंशाअल्लाह, अल्लाह हम सब के लिए आसान फरमाए, इसके लिए पेश करें कौन कौन तैयार।